الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد حيض نفاس کے مسائل. حیض بغیر کسی مرض کے وہ طبیعی خون ہے جو عورت کے رحم سے مقررہ اوقات میں جاری ہوتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ان چیزوں کو ذرا تھوڑا سمجھا جائے کہ حیض کیا چیز ہے. حیض ایک وہ طبیعی خون ہے جو اللہ نے عورت کے اندر رکھا ہے, جو رحم سے نکلتا ہے بعض مقررہ اوقات میں, یعنی کہ جب بھی نکل آئے, لیکن اس کے مقررہ اوقات ہوتے ہیں. عام طور پر مقررہ اوقات ہوتے ہیں, تو ان اوقات میں وہ رحم سے خون جاری ہوتا ہے. جبکہ نفاس رحم سے نکلنے والے اس خون کا نام ہے جو بچے کی پیدائش کے وقت اور اس کے بعد جاری ہوتا ہے. حیض کیا ہے اور نفاس کیا ہے, دونوں میں کیا فرق ہے؟ تو نفاس وہ خون ہے کہ جو بچے کے پیدا ہونے کے ساتھ نکلتا ہے یا بعد میں نکلتا رہتا ہے کئی دن تک. وہ دن کتنے ہیں اس کے احادیث کے لحاظ سے کوئی تحدید نہیں ہے, 10 دن ہیں, 20 دن ہیں, 30 دن ہیں, 40 دن ہیں, لیکن بعض احادیث میں ہے کہ اس کی زیادہ سے زیادہ مدت 40 دن ہوتی ہے. علی کل حال بعض اوقات ممکن ہے کہ 1-2 دن میں ہی وہ خون بند ہو جائے. تو جب تک وہ خون نفاس کا آتا ہے اس وقت تک وہ نفاس کا حکم ہوگا اس کا. تو یہ ہے حیض اور نفاس. حیض ماہانہ ماہواری ہے جو ہر مہینے عورت کو اللہ کے حکم سے یہ چیز آتی ہے, رحم سے خون نکلتا ہے. اور نفاس جو ہے وہ بچہ پیدا ہونے کے ساتھ یا اس سے بعد کا پہلے بھی تھوڑا اور بعد پیدا ہونے کے بعد کئی دن تک آتا رہتا ہے. 126 نمبر مسئلے میں حیض و نفاس کی عمر, مدت یا تاریخ مقرر نہیں ہے. حیض کب آتا ہے, کس تاریخ, کس عمر کو آتا ہے, کوئی اس کی عمر نہیں, کسی عمر کو بھی آ سکتا. عمر سے مراد یعنی عام طور پر 9-10 سال کے بعد, یعنی کہ 2-4 سال کی بچی کو آ جائے ایسا نہیں ہوتا, لیکن یعنی کسی کو جلدی بھی کسی کو دیر سے آ سکتا ہے. اس کی مدت کتنی ہے, کتنے دن تک رہتا ہے, اس کا بھی کوئی مدت مقرر نہیں ہے. کسی کو 1-2 دن میں ختم ہو جاتا ہے آنے کے بعد, کوئی کسی کو 8-10 دن تک بھی چلتا رہتا ہے یا اس سے زیادہ بھی. اور اسی طرح کوئی اس کی تاریخ مقرر نہیں ہے کہ فلاں تاریخ کو آئے گا, کبھی جلدی کبھی دیر سے اس طرح کی چیزیں ہو جاتی ہیں. بلکہ یہ چیزیں عورتوں کے خاندان, ماحول اور صحت کے اعتبار سے مختلف ہوتی ہیں. یعنی کسی کو جلدی حیض آ جانا, یعنی کہ چھوٹی عمر میں ہی, یا زیادہ دن تک یا تھوڑے دن تک اس کا رہنا, یہ ساری چیزیں اس پر, اس کا دار و مدار کس پر ہے؟ عورتوں کے خاندانی طور پر ہوتا ہے بعض اوقات یہ چیزیں. اس کے ماحول کا, جس طرح کے وہاں کے پر موسم ہے, موسم کے اعتبار سے ہوتا ہے, ان کے خوراک کے اعتبار سے ہوتا ہے, اور صحت کے اعتبار سے ان چیزوں کا یعنی کہ الگ ہوتی ہے, سبھی کی ایک جیسی چیزیں نہیں ہیں. لہذا جب بھی خون میں حیض کی صفات پائی گئی اسے حیض کا حکم دیا جائے گا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے استحاضہ والی عورت کو فرمایا کہ جب حیض آئے تو نماز چھوڑ دو اور جب ختم ہو جائے تو غسل کر لو. اچھا, اب یہاں پر ایک نیا لفظ آپ دیکھ رہے ہیں. پہلے آپ نے حیض پڑھا تھا, اب کیا ہے؟ استحاضہ. استحاضہ کیا چیز ہے؟ استحاضہ بھی خون ہی ہے, لیکن حیض کا خون نہیں, الگ ہے, بیماری کا خون ہے. استحاضہ بیماری کا خون ہے, اور ابھی ہم انشاءاللہ آگے چل کر آپ کو ان دونوں کے درمیان فرق بتائیں گے, کیا کیا فرق ہیں ان دونوں کے درمیان, کیا کیا فرق ہیں. تو استحاضہ بیماری کا خون, حیض کا خون نہیں ہے. تو چنانچہ استحاضہ جو ہے اس میں عورت نماز پڑھے گی اور ہر وہ کام کرے گی جو پاک عورت کرتی ہے جس کو حیض نہ ہو. تو اس کا معنی ہوا کہ استحاضہ ایک الگ چیز ہے جو بیماری ہے, اور حیض ایک ماہوارہ ماہانہ ماہواری کی چیز ہے جو کہ بغیر بیماری کے ہے. تو آپ نے اس عورت کو کیا کہا کہ جب حیض کے دن آئیں تو نماز چھوڑ دے, اور جب اس حیض کے دن ختم ہو جائیں تو وہ غسل کر کے, اگرچہ خون آ رہا ہوگا لیکن حیض ختم ہو گیا, اب خون استحاضہ کا چل رہا ہے, تو غسل کر کے نماز پڑھ لے. البتہ جمہور علماء کا قول ہے کہ حیض کم از کم 9 سال کی عمر میں شروع ہوتا ہے. عموماً علماء کا قول ہے کہ کم از کم 9 سال کی بچی کو حیض شروع ہو سکتا ہے, اور غالباً 50 سال کی عمر کے بعد حیض بند ہو جاتا ہے. غالباً بعض اوقات اس سے پہلے, بعض اوقات اس کے بعد بھی
لیکن غالباً یہ چیز ہے. جبکہ عموماً حیض کی مدت 6 یا 7 دن کے لیے ہوتی ہے. ہم نے بتایا کہ مدت مقرر نہیں ہے حدیث میں، لیکن عام طور پر 6 یا 7 دن ہوتی ہے، کسی کے زیادہ ہو سکتی کسی کے کم ہو سکتی ہے. جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حمنہ بنت جحش کو فرمایا، حمنہ بنت جحش آپ کی سالی ہے، آپ کی بیوی زینب بنت جحش کی بہن ہے، ان کو استحاضہ تھا، ان کو استحاضہ کی بیماری تھی، تو آپ ان کو کیا فرماتے ہیں؟ اب ان کے استحاضہ میں ایسا تھا کہ کچھ ان کو فرق نہیں تھا کہ خون استحاضہ کا ہے یا حیض کا ہے، ایک ہی طرح کا خون آتا رہتا، تو آپ نے ان کو کیا فرمایا؟ 6 یا 7 دن کے بعد غسل کر کے پاک ہو جاؤ، جو کہ حیض کی عام عورتوں کی مدت 6-7 دن ہے. آپ اس کو یہ فرماتے ہیں کہ 6-7 دن ہر مہینے میں رکھ لو، ان کو سمجھو کہ یہ حیض ہے، ان دنوں میں نماز چھوڑ دو، روزہ نہ رکھو، اور جب یہ 6-7 دن گزر جائیں اگرچہ خون آ رہا ہوگا اس کے بعد غسل کرو اور نماز پڑھنا شروع کر دو. جیسا کہ عموماً عورتوں کو حیض آتا ہے، یعنی 6-7 دن میں ختم ہو جاتا ہے. اسی طرح 127 نمبر مسئلے میں حیض و نفاس سے یہ چیزیں حرام ہو جاتی ہیں. حیض و نفاس میں کیا چیزیں حرام ہیں؟ دیکھیے، ہم یہ مسائل جو پڑھ رہے ہیں اور طہارت کے مسائل کے شروع میں ہم نے ذکر کیا تھا اس بات کا کہ بعض وہ چیزیں ہیں کہ جن کو آدمی پڑھتے ہوئے، کہتے ہوئے، پوچھتے ہوئے شرماتے ہیں، لیکن دین کو سمجھنے میں کچھ شرم نہیں ہونی چاہیے، بلکہ دین کے سمجھنے میں شرم کرنا بے شرمی ہے. کس لیے؟ کیونکہ بہت سے لوگ ہیں کہ جو ان مسائل کو نہ جاننے کی وجہ سے حرام میں پڑے ہوتے ہیں، غلط کام کر رہے ہوتے ہیں، فرائض کو چھوڑ رہے ہوتے ہیں. اس لیے ان مسائل کے اندر اگرچہ کچھ شرم و حیا کے پہلو ہیں کہ جن کو بیان کرتے ہوئے یا سنتے ہوئے یا کہتے ہوئے آدمی کچھ شرم محسوس کرتا ہے، لیکن ایسی چیزوں کو جاننا ضروری ہے، ان کو بیان کرنا ضروری ہے تاکہ دین کا علم ہو اور ہم اللہ کے دین کو کتاب و سنت کے مطابق اس پر عمل کر سکیں. تو بات کر رہے تھے کہ جن چیزوں کا حیض و نفاس کی حالت میں کرنا منع ہے وہ کیا ہے؟ نماز پڑھنا. حیض و نفاس کی حالت میں نماز پڑھنا جائز ہی نہیں ہے، پڑھے گی بھی تو تب بھی نماز نہیں ہوگی، بلکہ پڑھنا ویسے ہی حرام ہے کیونکہ ناپاکی کی حالت ہے. روزہ رکھنا بھی حرام ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ نماز اور روزے میں فرق یہ ہے کہ نماز حیض کی حالت میں جو چھوٹے گی اس کو قضا نہیں کریں گے، حیض کی حالت میں چھوٹی گئی نماز کو قضا نہیں کریں گے، لیکن روزے کو قضا کریں گے، جس طرح آگے حدیث آئے گی. طواف کرنا، بیت اللہ کا طواف کرنا حیض کی حالت میں منع ہے. قرآن کریم کو چھونا، قرآن کو پکڑنا، بذات خود تلاوت کرنا قرآن کی، وہ جائز ہے. قرآن کی تلاوت کرنا بغیر قرآن کو پکڑے، زبانی تلاوت کرنا ہو یا موبائل سے کرنا ہو تو جائز ہے، لیکن قرآن کو پکڑنا چھونا یہ ناجائز ہے. ہم بستری کرنا حیض کی حالت میں، یہ چیزیں منع ہیں نفاس کی حالت میں. ارشاد باری تعالیٰ ہے فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ، حالت حیض میں عورتوں سے الگ رہو، یعنی ہم بستری نہ کرو. صحیح بخاری میں ابو سعید الخدری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں أَلَيْسَ إِذَا حَاضَتْ لَمْ تُصَلِّ وَلَمْ تَصُمْ، کہ عورت جب اس کو حیض آتا ہے تو کیا وہ نہ نماز پڑھتی ہے اور نہ ہی روزہ رکھتی ہے؟ یعنی آپ نے اس حدیث میں جس طرح کے اس چیز کا اقرار کیا کہ واقعی عورت کو جب حیض ہوتا ہے تو وہ نہ نماز پڑھے گی نہ روزہ رکھے گی، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو حالت حیض میں حرام ناجائز ہیں. اسی طرح چھٹی چیز آگے دیکھیے، حالت حیض میں عورت کو طلاق دینا بھی حرام ہے، جو لوگ عام طور پر نہیں سمجھتے جانتے. عورت کو طلاق دینا بھی حالت حیض میں حرام ہے، اگرچہ ایسی طلاق کا شمار ہوگا یا نہیں ہوگا اس میں علماء کا اختلاف ہے. بعض علماء کہتے ہیں کہ حالت حیض میں دی گئی طلاق شمار ہوگی، اور بعض علماء کہتے ہیں کہ وہ طلاق شمار نہیں ہوگی. جیسا کہ صحیحین میں عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اپنی بیوی کو حالت حیض میں طلاق دے دی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنی بیوی سے رجوع کرنے اور حیض سے پاک ہونے تک اسے اپنے پاس رکھنے کا حکم دیا. یعنی حالت حیض میں طلاق دے دی تھی بیوی کو، آپ نے ان کو حکم دیا کہ اسے رجوع کرو، لیکن یہ طلاق شمار ہوئی یا نہ ہوئی اس میں علماء کا اختلاف ہے. اس کا مطلب یہ کہ 6 چیزیں ہیں جو حیض و نفاس کی حالت میں ناجائز ہیں، تو اس میں ایک طلاق دینا. 129 نمبر مسئلے میں حیض سے جو چیزیں ثابت یا واجب ہو جاتی ہیں
یعنی حیض اگر آ جائے تو کیا واجب ہو جاتا ہے اس عورت پر؟ غسل کرنا، اس حیض سے ختم ہونے پر غسل کرنا. اس حیض کے آنے سے اور کیا چیز ثابت ہوتی ہے؟ بلوغت، کہ بچی تھی حیض نہیں آیا تھا، حیض آ گیا، تو اس کا معنی کہ بچی بالغ ہو گئی، چاہے وہ 9 سال کی بھی کیوں نہ ہو. عدت کا شمار ہونا، عدت سے مراد اگر عورت کو طلاق ہو جاتی ہے، عورت کو طلاق ہو جاتی ہے تو طلاق کے بعد اور اگر ان کی عورت کی عدت کتنی ہے؟ 3 حیض تک، تو اس عدت کا تعلق بھی اس حیض کے ساتھ ہے. رحم کا حمل سے خالی ہونا، حیض آتا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ حمل نہیں ہے، کہ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نظام میں یہ ہے کہ جب عورت کو حمل ٹھہر جاتا ہے تو حیض آنا بند ہو جاتا ہے، سوائے شاد و نادر حالت میں. سوائے شاد و نادر حالت میں، بعض شاد و نادر حالت میں حمل کے دوران بھی حیض جاری رہتا ہے، لیکن عموماً اللہ تعالیٰ کے نظام میں یہ ہے کہ حمل ٹھہرنے کے ساتھ ہی حیض آنا بند ہو جاتا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو حیض کی وجہ سے ثابت یا واجب ہو جاتی ہیں. حائضہ کو بغیر کسی ضرورت کے مسجد میں نہیں ٹھہرنا چاہیے، اور ٹھہرنے کی شرط یہ ہے کہ مسجد خون وغیرہ کی ناپاکی سے محفوظ رہے. مزید اسے چاہیے کہ نماز کی جگہ سے الگ بیٹھے، جیسا کہ فرمان نبوی ہے، وَأَمَرَ الْخُيِّضَ أَنْ يَعْتَزِلَ النِّسَاءَ أَنْ يَعْتَزِلْنَ مُصَلَّى الْمُسْلِمِينَ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حائضہ عورتیں تھیں ان کو مسلمانوں کی جو نماز کی جگہ تھی اس سے الگ تھلگ بیٹھنے کا حکم دیا. جبکہ حدیث میں ہے کہ لا احل المسجد لحائض ولا جنب، اکثر علماء نے اس حدیث کو ضعیف کہا ہے. یہاں پر ایک اہم مسئلہ، کیا حائضہ عورت مسجد میں ٹھہر سکتی ہے نہیں ٹھہر سکتی؟ اس میں ایک تو حدیث جو آپ کے سامنے دی گئی ہے کہ میں حائضہ عورت کے لیے اور جنبی آدمی کے لیے مسجد میں ٹھہرنے کی اجازت نہیں دیتا، تو یہ حدیث ضعیف ہے. لیکن جنبی کے حوالے سے، جنبی سے مراد یعنی جو جنابت کی حالت میں ہو، ناپاکی کی حالت میں ہو، اس کے لیے قرآن کریم کی آیت ہے ولا جنوبن الا عابری سبیل، کہ مسجد میں نہ ٹھہرے جنبی آدمی سوائے کہ مسجد کو پار کرتے ہوئے، مسجد سے گزرتے ہوئے. تو جنبی کے لیے تو حکم واضح ہے کہ اس کا مسجد میں ٹھہرنا منع ہے، اگر اس کو ضرورت بھی ہے ٹھہرنے کی بغیر غسل کیے تو اس کو وضو کم از کم کرنا چاہیے، وضو کر کے ٹھہر سکتا ہے. لیکن حائضہ عورت کا مسجد میں ٹھہرنے کے حوالے سے کوئی ایسی دو ٹوک حدیث نہیں ہے کہ جس میں اس کو منع کیا گیا ہو، سوائے کہ یہ حدیث آپ کے سامنے دی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز کے لیے عورتوں کو بھی عید کی نماز میں شرکت کرنے کا حکم دیا، اور حتیٰ کہ جو پردہ نشین عورتیں ہیں ان کو بھی حکم دیا کہ وہ بھی عید کی نماز میں مسلمانوں کے ساتھ شریک ہوں، اور حتیٰ کہ جو حائضہ عورتیں ہیں جن کو نماز نہیں بھی پڑھنا ان کو بھی حکم دیا کہ وہ بھی مسلمانوں کے عید کے اس اجتماع میں آئیں، اور نماز تو نہیں پڑھیں گی لیکن دعا میں شریک ہوں، دعا میں شریک ہوں. ان کے لیے بیٹھنے کو کہاں کہا؟ کیا فرمایا؟ کہ وہ عیدگاہ میں آئیں لیکن جہاں پر لوگ نماز پڑھ رہے ہوں، جہاں پر عورتیں نماز پڑھ رہی ہوں، ان سے الگ ہو کے بیٹھیں، ان سے الگ بیٹھیں. تو اس سے علماء نے اخذ کیا ہے کہ حائضہ عورت کو بغیر کسی ضرورت کے مسجد میں نہیں ٹھہرنا چاہیے، اگر کوئی ضرورت ہے جس طرح کے علم حاصل کرنے کی جیسی اس طرح کی چیز ہے تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ ٹھہر سکتی ہے، لیکن اس کو چاہیے کہ جہاں پر عورتوں نے نماز پڑھنا ہو ان سے الگ تھلگ ہو کے پیچھے ایسی جگہ پر بیٹھے کہ جہاں پر نماز نہ پڑھی جاتی ہو. اور بعض لوگ اس میں تشدد سے کام لیتے ہیں کہ حائضہ عورت کا مسجد میں داخلہ ہی منع ہے، وہ حدیث کو دلیل بناتے ہوئے جو آپ کے سامنے دی گئی ہے، لیکن وہ حدیث ضعیف ہے. حائضہ سے صحبت کرنے کا کفارہ، ہم نے بتایا ہے کہ حائضہ عورت پر جو چیزیں منع ہیں وہ اس سے جمع کرنا، صحبت کرنا، تو اگر کوئی صحبت کر لیتا ہے حائضہ عورت سے تو اس میں عبداللہ بن عباس کی حدیث ہے کہ دوران حیض صحبت کرنے کا کفارہ 1 دینار ہے، اور ہاں جی دوران حیض حائضہ عورت سے صحبت کرنے کا کفارہ 1 دینار یا آدھا دینار ہے، اس کا صدقہ کرنا ہوگا. دینار کون سا؟ وہ بحرینی دینار نہیں، وہ 90 دینار ہے، آپ سرسن کے زمانے کا دینار، اور آپ کے زمانے کا دینار لکھا ہوا آپ کے سامنے جو 4.25 گرام ہوتا تھا، آج کا جو 4.25 گرام سونے کا وزن ہے، تو یعنی کہ دینار چونکہ سونے کا ہوتا تھا اتنا سونا، یا آدھا دینار یعنی 2.12 گرام سونا اس کا صدقہ دے.
ہاں اس میں علماء نے توجیہ کی ہے کہ اگر حیض کے دوران صحبت کرتا ہے تو پھر وہ ایک دینار کا صدقہ دے، یعنی 4.25 گرام کا، اور اگر حیض ختم ہو گئے لیکن ابھی تک غسل وغیرہ نہیں کیا تو اس دوران، اس سے پہلے جناب اجماع کر لیے، صحبت کر لی، تو پھر اس میں آدھے دینار کا صدقہ دے. 132 نمبر مسئلے میں حیض شروع ہوتے ہی روضہ ختم ہو جاتا ہے. حیض سے متعلقہ جو احکامات ہیں وہ یہ بھی کہ عورت کو حیض شروع ہوا اس کے ساتھ ہی روضہ ختم ہو گیا، خواہ سورج غروب ہونے سے ایک لمحہ پہلے ہی کیوں نہ ہو. آپ کے ہاں سورج غروب ہونے کا ٹائم لکھا ہوا ہے 6:30، اور عورت کو 6:29 پر ایک منٹ پہلے حیض آ گیا، اس کا وہ روضہ باطل ہو گیا، ختم ہو گیا، اس کو اس کی جگہ پر روضہ رکھنا ہوگا. یعنی دن میں کسی وقت بھی، سحری کے بعد، دوپہر کے وقت، شام کے وقت، یعنی کہ سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے کسی وقت بھی حیض آ گیا تو اس سے ہی روضہ ختم ہو جائے گا، خواہ سورج غروب ہونے سے ایک لمحہ پہلے ہی کیوں نہ ہو. نیز حیض کی وجہ سے روضہ ختم ہونے کے بعد کھانا پینا جائز ہے. اب بعض علماء کہتے ہیں کہ چونکہ رمضان ہے، ابھی رمضان میں دن میں کچھ نہیں کھانا پینا، ایسی کوئی بات نہیں. جن لوگوں کو اللہ نے رخصت دی ہے روضہ چھوڑنے کی، بیمار ہے، کوئی حائضہ عورت ہے، کوئی اس طرح کے لوگ ہیں، ان کو اگر رخصت دی ہے روضہ چھوڑنے کی تو ان کو کھانے پینے کا بھی حکم دے دیا ہے. اس لیے ایسی کوئی پابندی نہیں کہ اگر روضہ تو ٹوٹ گیا ہے لیکن شام تک بھوکے بیٹھے رہے، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. تو اگر روضہ ختم ہو جاتا ہے، روضہ ٹوٹ جاتا ہے حیض کی وجہ سے، تو اس کے بعد کھانے پینے کی عورت کو اجازت ہے، البتہ اس روضے کی قضا واجب ہے، بعد میں روضہ قضا کرنا ہوگا. اگر کوئی عورت رمضان میں فجر کی اذان سے پہلے حیض سے پاک ہو جائے، دیکھیے مسائل بڑے باریکی کے ہیں، سمجھنے والے ہیں. اگر عورت فجر کی اذان سے پہلے حیض سے پاک ہو جائے اور غسل کا وقت نہ ہو تو پہلے روضہ رکھ کر رکھ لے، بعد میں غسل کر لے. یعنی فرض کرو فجر کی اذان سے 10 منٹ پہلے عورت کا حیض بند ہو گیا، خون بند ہو گیا، حیض ختم ہو گیا، اس کا معنی کہ اسے آج کا روضہ رکھنا ہوگا. اب 10 منٹ میں وہ صرف سحری کر سکتی ہے، غسل نہیں کر سکتی، یا غسل کر سکتی ہے سحری نہیں کر سکے گی، تو پھر کیا ہے کہ اسی حالت میں وہ سحری کر سکتی ہے، روضے کی نیت کر لے گی، اور چاہے غسل بعد میں کر لے مشکل نہیں ہے، چاہے غسل بعد میں کر لے مشکل نہیں ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ دیکھیے ہم چاہتے ہیں ان مسائل کو دلیل کے ساتھ سمجھنا. اس کی دلیل ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حالت جنابت میں صبح کرتے، پھر غسل کے کیے بغیر روضہ رکھ لیتے. کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات سحری کا وقت ہوتا اور آپ جنابت کی حالت میں ہیں، تو اسی حالت میں آپ سحری کر لیتے، اور ظاہر بات ہے سحری کرتے کرتے فجر طلوع ہو جاتی، اذان ہو جاتی، اس کے بعد پھر آپ غسل کر لیتے. تو اسی طرح حائض عورت بھی اگر فجر سے پہلے اس کے پاس غسل کرنے کا ٹائم نہیں ہے، ٹائم تھوڑا ہے جس میں صرف سحری کر سکتی ہے، تو سحری کر لے، نیت کر لے، اور غسل کے بعد میں کر لے، مشکل نہیں. حیض شروع ہونے سے پہلے جس نماز کا وقت شروع ہو چکا ہو، حیض ختم ہونے کے پر اس نماز کو قضا کرنا ہوگا. ایک اور مسئلہ نماز کے حوالے سے کہ حیض شروع ہونے سے پہلے جس نماز کا وقت شروع ہو چکا ہو، فرض کرو اب عشاء کی اذان ہونے والی ہے تھوڑی دیر بعد، یا عشاء کو چھوڑیے کیونکہ اس میں تو فکس ٹائم دیا ہوا ہے، ہم مغرب کا ٹائم لیتے ہیں کہ جس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے. تو کسی عورت کو حیض شروع ہونے سے پہلے جس نماز کا وقت شروع ہو چکا ہو، یعنی مغرب کی اذان ہوگی، سورج غروب ہو گیا، اور سورج غروب ہونے کے 10-15 منٹ بعد عورت کو حیض شروع ہوا، اس کا معنی کیا ہے؟ کہ مغرب کی نماز کا وقت شروع ہو چکا تھا لیکن اس نے نماز ابھی تک نہیں پڑھی تھی، حیض شروع ہو گیا، اب حیض میں تو نماز پڑھے گی نہیں. جب اس کا حیض ختم ہوگا تو اس کو اس مغرب کی نماز کو قضا کرنا ہوگا. کس لیے؟ کیونکہ اس پر یہ نماز واجب ہو چکی تھی لیکن وہ پڑھ نہ سکی تھی حیض شروع ہونے کی وجہ سے. لیکن اگر مغرب کی اذان یا سورج غروب ہونے سے پہلے حیض آ گیا تو پھر اس پر مغرب کی نماز بھی نہیں ہے، وہ بھی ختم. لیکن اگر مغرب کی نماز یعنی فرض ہو گئی تھی، سورج غروب ہو چکا تھا، اس کے بعد حیض آتا ہے، اس کا مطلب کہ مغرب کی نماز اس پر فرض ہو گئی، چونکہ پڑھ نہیں سکی تھی ابھی،
تو جب حیض ختم ہوگا تو اس وقت اس کو اسے قضا کرنا ہوگا. اسی طرح حیض ختم ہونے کے بعد جس نماز کا وقت باقی ہو اسے ادا کرنا چاہیے. حیض ختم ہونے کے بعد جس نماز کا وقت باقی ہو, مغرب سے 15 منٹ پہلے, سورج غروب ہونے 15 منٹ پہلے حیض ختم ہو گیا, اب اس پر کون سی نماز فرض ہوگی؟ عصر کی نماز فرض ہوگی. اب اگرچہ اس کو غسل کرتے کرتے سورج غروب ہو جائے گا, لیکن اس کو اس نماز کی قضا دینا ہوگی. سمجھے نا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حالت ہاں غسل کر کے نماز پڑھے, اس کی دلیل کیا ہے؟ ابن عباس فرماتے ہیں کہ غسل کر کے نماز پڑھے اگرچہ چند لمحات ہی ہوں. 135 نمبر مسئلے میں حائضہ ذکر و اذکار کر سکتی ہے. ہم نے جو حائضہ عورت پر جو چیزیں منع ہیں وہ بیان کر دی تھی کہ کون کون سی چیزیں منع ہیں. اس کے علاوہ ذکر اذکار کرنا, دعائیں کرنا اور اس طرح کی ساری چیزیں حائضہ عورت کر سکتی ہے. قرآن پڑھ سکتی ہے. آگے جس طرح 136 نمبر میں کہ حائضہ ذکر اذکار کر سکتی ہے, صحیح حیض میں ام عطیہ کی حدیث کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ عیدوں کے دن ہم حیض والی اور پردہ نشین عورتوں کو عیدگاہ میں لائیں تاکہ مسلمانوں کے اجتماع اور دعا میں شریک ہوں. تو دعا کریں گی تو اذکار بھی کر سکتی ہیں. 136 میں حیضہ قرآن کی تلاوت کر سکتی ہے. اس کے لیے قرآن کریم کی تلاوت سے ممانعت کی کوئی صحیح دلیل نہیں ہے. بعض لوگ ضعیف حدیثیں پیش کرتے ہیں قرآن کریم کی تلاوت نہ کرنے کے بارے میں, لیکن کوئی صحیح حدیث میں نہیں کہ حیضہ عورت کو قرآن کریم کی تلاوت سے منع کیا گیا ہو. ہاں جنبی کے لیے منع ہے, جو آدمی جنابت کے حالت میں اس کے لیے منع ہے قرآن کریم کی تلاوت کرنا, لیکن حیضہ عورت کے لیے منع ہونے کی کوئی دلیل نہیں. حیضہ عورت حیض کی حالت میں, نفاس کی حالت میں قرآن کریم کی تلاوت کر سکتی ہے اور کرنا جائز ہے, بلکہ کرنا چاہیے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن قرآن کو نہیں پکڑے گی. بارک اللہ فیکم, جزاکم اللہ خیر.